بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. محترم حضرات اور خواتین اسلام، COVID-19 کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، اس صورتحال نے ہمارے اور آپ کے سامنے کئی ایک مسائل پیدا کیے. لوگوں کے سامنے بہت سارے سماجی اور معاشرتی مسائل کھڑے ہوئے، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہم سب نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر باہم تعاون کرتے ہوئے، ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے ان مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کی. ان مسائل کا مقابلہ ہم کر رہے ہیں، اور اللہ کا فضل و کرم ہے 3 ہفتوں سے زیادہ کی مدت اسی حالت میں ہم گزار چکے، اور ہماری اپنی یہ گفتگو جب تک آپ تک پہنچ رہی ہے، شاید آپ میں سے ایک بڑی تعداد اس بات سے واقف ہو جائے گی کہ یہ لاک ڈاؤن کی مدت اور زیادہ بڑھائی جا رہی ہے. بڑھائی جائے نہ بڑھائی جائے، دونوں ہی صورتحال ہو، ہمارے اور آپ کے سامنے ایک بڑا اہم مسئلہ ہے جس کا تذکرہ میں آج آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. اس لاک ڈاؤن کی صورتحال نے ہمارے اور آپ کے سامنے جو مسائل پیدا کیے ہیں، ان میں سے ایک بڑا ہی اہم اور بڑا ہی نازک مسئلہ ہے جس کی طرف وقت رہتے ہوئے توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور اس مسئلے کے حل کے لیے صحیح طریقے سے منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے. وقت رہتے اگر ہم نے صحیح طریقے سے منصوبہ بندی کر لی، تو جیسے بہت سارے مسائل ہم نے حل کیے، یہ مسئلہ بھی حل کر لیں گے. اس طرح کہ کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ سب کے لیے آسانیاں ہوں گی، اور سب کے لیے انشاءاللہ یہ اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کا باعث ہوگا. اور اگر ہم نے ایسا نہیں کیا، تو اللہ نہ کرے، ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ مسئلہ صرف مسئلہ نہ ہو کر کئی اور مسائل کو جنم دینے کا سبب بن جائے. میں آپ کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں مدارس اسلامیہ اور وہ ادارے جو عوامی چندوں پر چلتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ اس ملک کے طول و عرض میں ایک طرف مدارس اسلامیہ، وہیں بہت سارے اسکولز ہیں، وہیں بہت سارے رفاہی ادارے ہیں، خدمت خلق سے جڑے ہوئے ادارے ہیں، اور وہیں بہت سارے دعوتی مراکز ہیں، بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو سماجی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. ان میں کی ایک بڑی تعداد عوامی چندوں پر اپنا دار و مدار رکھتی ہے. اس صورتحال نے، لاک ڈاؤن کی صورتحال نے جو مسائل کھڑے کیے ہیں، ان مسائل میں سے ایک بڑا مسئلہ ہے ان اداروں کے آمدنی کا ذریعہ یا ان اداروں کے پاس فنڈز اکٹھا کرنے یا مال جمع کرنے کا مسئلہ. بالخصوص میں آج آپ کے سامنے بات کرنا چاہوں گا مدارس اسلامیہ کے حوالے سے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ سبھی اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ملک کے طول و عرض میں مدارس اسلامیہ کی بڑی ضرورت ہے، ان کی اپنی اہمیت ہے. آپ سبھی جانتے ہیں کہ مدارس اسلامیہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد اس ملک کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ یہاں کے عوام کے دین و ایمان کی حفاظت، اور یہاں دنیا والوں کے سامنے اسلام کے تعارف کا اصل جو بنیادی کام ہوتا ہے، وہ انہی مدارس میں تیار ہونے والے افراد کے ذریعے ہوتا ہے. اگر یہاں کے مدارس اپنا کام کرنا بند کر دیں، اللہ تعالیٰ مستقبل کا مالک، اللہ ہی بہتر جانے کہ مستقبل کیسا ہونے والا ہے. میں اس موقع پہ اس پہلو پہ بات نہیں کرنا چاہتا کہ مدارس اسلامیہ کی ہمیں کتنی ضرورت ہے اور کیوں ضرورت ہے. اہل علم کے خطابات اور موضوعات بیانات اس سلسلے میں موجود ہیں، اور جانکار سمجھدار لوگ خود بخوبی اس سے واقف ہیں. دوسری بات آپ میں کی ایک بڑی تعداد یہ بھی جانتی ہے کہ ان مدارس کا اپنا ذریعہ آمدنی کچھ نہیں ہے، یہ عوامی پیسہ لے کر عوام کی خدمت کرتے ہیں، یہ سماج سے پیسہ لے کر سماجی خدمتگار فراہم کرتے ہیں، یہ عوام کے افراد، عوام کے بچوں کو لے کر عوام کے پیسے سے ان کی تعلیم اور تربیت کا انتظام کرنے کے بعد سماج کے حوالے ان بچوں کو یہ خدمت گزار کے حیثیت سے پیش کرتے ہیں. یہ سماجی حقیقت ہے جو بہت سارے لوگ جانتے ہیں.
آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ایسے مدارس شاید بہت کم ہوں گے جن کے پاس وقف کے طور پر اوقافی جائیداد ہو جس سے ان کے اپنے اخراجات نکلتے ہوں، ورنہ بڑی تعداد ایسے مدارس کی ہے جو خالص عوامی چندوں پر دار و مدار رکھتے ہیں۔ اور ان دو حقیقتوں کے تذکرے کے بعد سب سے بڑی حقیقت، آپ یہ بات جانتے ہیں کہ ان مدارس کی اکثریت انہی شعبان اور رمضان کے مہینوں میں آپ کے دروازوں تک آتی ہیں، اہل ثروت تک آتی ہیں، مسجدوں کے اندر آتی ہے۔ سفرا مدارس کی اسی مدت کے دوران آپ تک آتے تھے۔ لاک ڈاؤن کی صورتحال نے اس وقت اہل مدارس کی نیند حرام کی ہوئی ہے، ان کی آنکھ راتوں کا چین رخصت ہوا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ یہ سوچ کر پریشان ہو رہے ہیں کہ اگلے ایک سال تک اپنے اساتذہ کی تنخواہیں وہ کہاں سے فراہم کریں گے، ہاسٹل میں رہنے والے بچوں کے لیے انتظامات وہ کہاں سے کر پائیں گے، اگر شعبان اور رمضان میں اگر تعاون نہیں ہوگا تو پھر کب وہ تعاون اکٹھا کر پائیں گے۔ اس لیے کہ ہمارے سماج میں ایک ماحول بنا ہوا ہے کہ اہل ثروت عام طور پر اپنی زکات اور اپنے صدقات عطیات اسی شعبان اور رمضان کے مہینے میں نکالا کرتے ہیں، لوگوں کو دیا کرتے ہیں۔ مدارس کے لوگوں کی سوچ اصل میں یہ ہے کہ اس وقت اگر اہل ثروت نے ہمیں نہیں دیا یا ہم ان سے لینے میں ناکام رہے تو پھر سال بھر کے ہمارے مسائل کا حل کیسے ہوگا۔ یہ ایسی صورتحال ہے کہ ہمیں اس مسئلے کو صرف اہل مدارس کا مسئلہ سمجھ کر چھوڑ دینے کے بجائے ہمیں اس صورتحال کو وقت رہتے ہوئے ایڈریس کرنا پڑے گا، اس کا سامنا ہم کو کرنا پڑے گا۔ یاد رکھیں، اگر اہل مدارس کی بے چینی حد سے آگے بڑھی اور انہوں نے لاک ڈاؤن کے دوران یا لاک ڈاؤن کے فوری بعد ابھی وبا کے خاتمے سے پہلے اگر یہ لوگ باہر نکل کر آئے، اپنے سفرا کو بستی محلوں میں بھیجنا شروع کیا، تو اللہ نہ کرے ابھی چند دن پہلے میڈیا کے چند غلط لوگوں کی وجہ سے تبلیغی جماعت کے مسئلے کا جس طریقے سے غلط استعمال ہوا، جس طرح اس کا سہارا لے کر پوری مسلم قوم کو نشانہ بنایا گیا اور نفرت کا ایسا ماحول پھیلایا گیا کہ قریے قریے میں مسلمانوں کو نفرت بھری نگاہوں سے یہاں کا عام شہری دیکھ رہا ہے، اللہ نہ کرے ایک مرتبہ پھر وہی صورتحال ان مدارس کے سفرا کے اس میدان میں نکل کر آنے کی وجہ سے ہو۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقت رہتے ہوئے اس مسئلے کا بہتر حل تلاش کرنا یہ ہماری اور آپ کی ایک اخلاقی ذمہ داری، سماجی اور ملی ذمہ داری ہے، ہم اور آپ کو اس کی فکر کرنی چاہیے۔ میں آپ کے سامنے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ صورتحال رکھنے کے ساتھ میں آپ کے سامنے یہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ گزارشات ہم اپنے طور پر آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، لیکن یہ ہم کہنا چاہتے ہیں آپ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں، ہم سے زیادہ دنیا آپ نے دیکھی ہے اور ہم سے زیادہ ہو سکتا ہے ان مسائل کا ادراک آپ کو ہو۔ تو وقت رہتے ہوئے آپ ضروری نہیں کہ ہماری کوئی گزارش قبول کریں، آپ اس کا بہتر حل کیا ہو سکتا ہے آپ بھی سوچیں، لیکن مسئلے کو حل کریں۔ یہ ہماری آپ سے اپیل ہے، یہ سماج کے ذمہ داروں سے اپیل ہے، اہل ثروت سے اپیل ہے، مسلم تنظیموں اور جماعتوں کے ذمہ داروں سے اپیل ہے، اور اہل مدارس جو ذمہ دار ہیں مدارس کے ان سے ہماری اپیل ہے کہ اس مسئلے کو بہتر طریقے سے حل کرنے کی وقت رہتے ہوئے فکر کی جائے۔ حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ہمیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے حالات کو دیکھنے کے بعد کہ اس وقت اہل مدارس کا تعاون کے لیے نکل کر آنا قطعاً مناسب نہیں ہے، کسی صورت درست نہیں ہے کہ اس وقت یہ واپس نکل کر آئے، نہ لاک ڈاؤن کے اندر نہ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے فوری بعد۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں خبر آ رہی ہے کہ اپریل کے اختتام تک لاک ڈاؤن میں اضافہ کر دیا گیا، مدت بڑھا دی گئی، توسیع کر دی گئی، ہو سکتا ہے یہ اس سے آگے بھی جائے یا ہو سکتا ہے اسی پہ ختم ہو جائے، لیکن ختم ہونے کے فوری بعد بھی اگر کوئی نکل کر آنا چاہے یہ قطعاً مناسب نہیں ہوگا۔ کیوں مناسب نہیں؟ تین وجوہات میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ ہم اس حقیقت کو یاد رکھیں، لاک ڈاؤن کا خاتمہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وبا ختم ہو گئی۔ لاک ڈاؤن اس وبا سے مقابلے کی ایک اسٹریٹجی، ایک حصہ ہے، لیکن لاک ڈاؤن کے خاتمے کا مطلب وبا کا خاتمہ نہیں ہے۔ اور یہ ممکن ہے، اللہ نہ کرے کہ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد جس طرح لوگ باہر نکلیں گے تو اس میں وبا بڑھنے کے بھی امکانات ہوں گے۔ ایسی صورت میں سفرا کا نکل کر آنا، سفیر حضرات کا نکل کر آنا خود کو خطرے میں ڈالنا بھی ہے، اور دوسری طرف ایک مرتبہ پھر یہ بھی بات ہو سکتی ہے کہ لوگ خامخواہ اہل مدارس کو نشانہ بنانے پر آ جائیں۔
اس لیے سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ لاک ڈاؤن میں تو قطعاً نہیں، لاک ڈاؤن کے فوری بعد بھی اس طرف اگر کوئی آگے بڑھ کر آنا چاہے تو یہ مناسب نہیں. دوسری وجہ یہ ہے کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ اس وقت یہ جو لاک ڈاؤن کی صورتحال مہینہ یا ڈیڑھ مہینے کی لگ بھگ یہ جو مدت آگے پیچھے بن رہی ہے، اس مدت میں لوگ کاروبار نہیں کر سکیں، سماج کا بڑا طبقہ ہر قسم کے کاروبار سے دور ہے. اب یہ صورتحال ہے کہ سماج کی ایک اچھی خاصی تعداد کے سامنے اپنی روزی روٹی کا مسئلہ بنا ہوا ہے، وہ لوگ اپنی روزی روٹی کے لیے پریشان ہیں. آج تو ایک ایسا بھی ہمارے سامنے مسئلہ آیا کہ بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو عام دنوں میں زکاة دینے والے لوگ ہیں، لیکن اس صورتحال میں نوبت یہاں تک آئی ہے کہ ان کے پاس اناج گھر میں میسر نہیں اور اناج خریدنے کے لیے ان کے پاس پیسہ نہیں، کیا وہ زکاة لے سکتے؟ ایسے سوالات ہمارے پاس آ رہے ہیں جو ہم اور آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم کس صورتحال سے گزر رہے ہیں. اور ان میں سے جو اہل ثروت اچھے ہیں، ان اہل ثروت میں کچھ ہو سکتے ہیں جن کے پاس کچھ مبلغ ہو، لیکن میں جیسے تیسری وجہ بتاؤں گا تو یہ مبلغ رکھنے والے لوگ بھی بہت حد تک اپنا پیسہ کسی دوسری سمت میں لگا چکے ہیں. تو ایسے حالات میں اگر کوئی تعاون لینے کے لیے آئے گا، یا تو اس کو تعاون نہیں ملے گا، یا ملے گا تو برائے نام تھوڑا بہت مل سکتا ہے. ہمیں اندازہ ہے اہل مدارس میں سے بہت سارے یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا تو بہتر ہے، لیکن ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اب آ کر کچھ لے کر جانے کی بات کرنے کے بجائے ایک منصوبہ بندی کے تحت اور زیادہ بہتر طریقے سے اس معاملے کو سلجھانے کی ہم اور آپ کوشش کریں، جس کا میں آئندہ آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں. تو دوسری وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے پاس تعاون کرنے کے لیے عام طور پہ جو اپنے عطیات، صدقات، بلکہ زکات تک اٹھا کر رکھے ہوتے تھے، اب یہ صورتحال ہے کہ کاروبار بند ہونے کی وجہ سے وہ شاید آپ کا تعاون کرنے کی پوزیشن میں نہیں. ایک بڑی تعداد ایسی صورتحال سے دوچار. اور تیسری وجہ جس کا تذکرہ آج میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، اس صورتحال میں ہمارے اور آپ کے سامنے یہاں لوگوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرنے کی بڑی شدید ضرورت محسوس کی گئی. آپ یقین کریں یہاں ایک بڑی تعداد خط افلاس، غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہی ہے. اور وہیں یہ بھی ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ اس وقت لاک ڈاؤن کی وجہ سے روز کمانے اور کھانے والے افراد بھی آج بے روزگار ہو کر بیٹھے ہیں. اس وقت قوم و ملت کا پیسہ بھی، حتیٰ کہ زکات کا پیسہ بھی ایسی ضرورتوں میں لگ رہا ہے. یقیناً یہاں پہ لگانا اچھا ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ مدارس کو دینے کی خاطر اب آپ خرچ نہ کریں، نہیں. اس وقت جو آپ کے سامنے صورتحال ہے، یہاں ملک کا شہری دانے کے لیے پریشان ہے، پانی کے لیے پریشان ہے، اپنی ضروریات کے لیے پریشان ہے. اس موقع پر اس ملک کے اندر یہ بہت بڑا کاز ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم ایک دوسرے کا سہارا بنے اور خرچ کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ اس ملک کی ایک سچائی یہ ہے کہ یہاں کورونا کے ڈر سے زیادہ مفلسی سے مر جانے کا بہت سارے لوگوں کو ڈر ہے. ایسے حالات میں یہاں لوگوں کا پیسہ استعمال ہونا بالکل حق بجانب ہے، لیکن اس سے کم از کم ہوگا کیا؟ اب اگر یہ پیسہ اس صورتحال کا مقابلہ کرنے میں خرچ ہو گیا ہے تو اہل مدارس کو کوئی کتنا دے پائے گا؟ یہ تین بنیادی ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اس وقت تعاون کے لیے نکلنا کسی صورت مناسب نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ پھر کیا کیا جائے؟ کیا اہل مدارس کو کہا جائے کہ آپ ایسے ہی اپنا معاملہ چلائیں؟ نہیں، ہماری اور آپ کی یہ قومی ذمہ داری، ملی ذمہ داری ہے، ہماری اور آپ کی جماعتی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے مدارس کے اندر، اپنے مدارس میں پڑھنے والے طلبہ اور پڑھانے والے علماء اور ان مدارس کا سماج کو جو فیض پہنچ رہا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ان مدارس کا سہارا بنیں، ان مدارس کا سپورٹ کریں، ان مدارس کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں، ان کے مسائل حل کرنے کی ہم اور آپ فکر کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ ہم کیسے کریں؟ میں نے جیسے کہا کہ ہم مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے چند گزارشات رکھنا چاہتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ آپ یہی کریں، آپ اس سے بہتر بھی کچھ کر سکتے ہوں تو کریں، لیکن اہل مدارس کا مسئلہ بھی حل کرنے کی کوشش کریں. اور وہ کیا ہیں؟ ہم الگ الگ طبقوں کو مخاطب کریں گے. سب سے پہلے میں کہنا چاہوں گا اہل مدارس کے ذمہ داروں سے.
پہلی بات تو یہ کہ جیسے ہم نے کہا کہ آپ کے لیے قطعاً درست نہیں ہے کہ ان حالات میں آپ چندہ کرنے کی فکر کریں، اپنے سفرا کو گلی گلی، بستی بستی، محلہ محلہ بھیجیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ممکن ہی نہیں ہے، لیکن لاک ڈاؤن اوپن ہو جائے تو فوری طور پر اگر آپ بھیجنا چاہیں تو یہ مناسب نہیں. وجوہات میں نے بہت ساری آپ کے سامنے گنائی. سوال یہ کہ پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم آپ سے بطور مشورہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ ایک کام کیجئے، آپ کے سفرا جو نکلتے ہیں انہیں پتا ہے ہر شہر میں ان کا تعاون کرنے والے اہل ثروت کون ہیں. کوشش کریں گے تو آج کے دور میں ان کا رابطہ نمبر حاصل کرنا مشکل نہیں ہے، ان کا رابطہ نمبر لینا مشکل نہیں ہے. آپ اہل مدارس اپنے تعاون کرنے والے افراد اور اپنے تعاون کرنے والی شخصیات سے بذریعہ فون رابطہ کر کے یہ درخواست کریں کہ حالات ایسے ہیں کہ ہم آ نہیں سکتے، اور اس موقع پر آ کر ہم آپ کو بھی پریشان کرنا نہیں چاہتے، لیکن اتنی گزارش ہم کرتے ہیں کہ اب نہ صحیح لیکن حالات سنبھلنے کے بعد، مہینے بعد، دو مہینہ بعد، تین مہینے بعد، آپ ہمارے ادارے کو یاد رکھیں. آپ کا تعاون ہمارے ادارے کے لیے ضروری ہے. آپ اپنے طور پر اپنے متبرعین، اپنے تعاون کرنے والے افراد اور حضرات سے رابطہ کر لیں گے، بہت حد تک آپ اپنی طرف سے اپنی کوشش کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. دوسرا کام جو آپ کو اور کرنا ہے وہ یہ کہ حالات جب سدھر جائیں، وبا کے خطرات بھی ٹل جائیں، لاک ڈاؤن ہی نہیں وبا بھی ختم ہو جائے، تو آپ اہل مدارس اتنی قربانی دیں جیسے اپنے اساتذہ کو یا اپنے ادارے کے نمائندوں کو یا اپنے کسی تعلق رکھنے والوں کو ان چھٹیوں میں آپ بھیجا کرتے تھے. آپ اپنی تعلیمی ایام میں ان کو فارغ کر کے بھیجیں کہ بہرحال ہماری یہ ہنگامی صورتحال ہے، ہمیں یہ کرنا پڑے گا. آپ اس وقت اپنے سفرا بھیجنے کی کوشش کریں. یہ دو گزارشات ہم اہل مدارس سے کرنا چاہتے ہیں. دوسرے نمبر پر ہماری اپنی درخواست ہے اہل ثروت سے. سب سے پہلے تو ہم آپ کے حق میں یہ دعا کرتے ہیں کہ اس امت کے مسائل حل کرنے میں آپ کا مال ہمیشہ کام آتا ہے، اور اس وقت یہ جو صورتحال ہے ہمارے علم میں ہے کہ الحمدللہ اہل ثروت بڑھ چڑھ کر تعاون کر رہے ہیں، لوگوں کو کھلا کھلانے پلانے کی فکر کر رہے ہیں، یہ بڑی اچھی بات ہے. لیکن ہم یہ بات کہنا چاہیں گے کہ حالات سدھرنے کے بعد اہل مدارس کی فکر کرنا بھی یہ آپ کی سماجی ذمہ داری، ملی ذمہ داری ہے. آپ اس حقیقت کو تسلیم کریں. آپ سے ہماری اپنی درخواست ہے کہ آپ ان اہل مدارس کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں. آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے نمبر پر آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ آپ کو پتا ہے کہ کس کس ادارے کے لوگ آپ کے پاس آیا کرتے تھے، یا تو آپ خود آگے بڑھ کر ان سے رابطہ کیجئے. کسی بھی ادارے کا رابطہ نمبر لینا آج کوئی مشکل مسئلہ نہیں ہے. آپ خود ان سے فون پہ رابطہ کیجئے، کہیے کہ آپ کے ادارے سے نمائندے کو نہ بھیجئے، ہم خود حالات جیسے ہی سدھر جائیں گے، ہم ابھی یا جب حالات سدھریں گے اپنا تعاون خود آپ تک پہنچا دیں گے. ہم خود اپنا تعاون آپ تک پہنچا دیں گے، آپ کے تعاون میں ذرا برابر کبھی نہیں کریں گے، آپ اس بات کی گارنٹی ان کو دیں. یہ پہلے نمبر پہ آپ ایک کام کریں. یا ہو سکتا ہے جیسے ہم نے ابھی درخواست کی اہل مدارس سے، اہل مدارس آپ سے رابطہ کریں، اور اگر آپ سے رابطہ کرتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ تعاون کا معاملہ کیجئے. ایک بات. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ پیسہ ابھی نہیں جمع کر سکتے، نہیں دے سکتے، تو کم از کم آپ اپنی طرف سے، چاہے آپ رابطہ کریں یا آپ سے کوئی رابطہ کرے، آپ ان کو اتنی تسلی دے دیں کہ اس وقت آپ میں سے کوئی نہ آئے لیکن حالات سدھرنے کے بعد آئے، یقیناً ہم آپ کا ویسے ہی تعاون کریں گے جیسے رمضان و شعبان میں ہر سال ہم آپ کا تعاون کرتے ہوئے آئے. آپ کی طرف سے اس قسم کی پہل، آپ کی طرف سے اس قسم کی کوشش کہ آپ فون کے ذریعے اطلاع دے دیں، یا وہ فون کریں تو آپ ان کو اطمینان دلا دیں، آپ اس میں اپنے لیے حرج محسوس نہ کریں، آپ اس میں لیے تکلیف نہ سمجھیں، یہ بھی سماج کی ایک خدمت ہے، یہ بھی آپ کے مال کے ساتھ آپ کی شخصی، جو آپ کا شخصی تعاون ہے جو آپ قوم و ملت کو پیش کر رہے ہیں. اور تیسرے نمبر پر آپ سے ہم یہ گزارش کرنا چاہیں گے کہ آپ لوگ خاص طور پہ اس بات کا خیال رکھیں کہ امسال خاص طور پہ اگر رمضان کے بعد، حالات سدھرنے کے بعد تعاون لینے کے لیے لوگ آئیں
تو آپ وہ جملہ کبھی نہ دہرائیں جو اہل ثروت اکثر و بیشتر کہتے ہیں کہ بھئی جو کچھ دینا تھا ہم نے شعبان اور رمضان میں دے دیا، ہم نے ساری زکات پہلے ہی تقسیم کر دی، سارے عطیات ہم نے رمضان میں دے دیے، تھوڑا سا دل میں اور گنجائش پیدا کیجئے، تھوڑی سی اور کشادگی پیدا کیجئے، آپ کشادگی پیدا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کشادگی پیدا کرے گا، آپ تھوڑا سا دل میں گنجائش پیدا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں گنجائش پیدا کرے گا، اللہ تعالیٰ برکت دے گا، یہ ہماری آپ سے درخواست ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہم مساجد کے جو ذمہ دار حضرات ہیں ان سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ حضرات کا یہ معمول رہا ہے کہ آپ سال کے 12 مہینوں میں آپ اکثر و بیشتر یوں کرتے ہیں، اور مساجد کے ذمہ داروں کے ساتھ جمعیت و جماعتوں کے جو ذمہ دار، جو حضرات توصیہ جاری کرتے ہیں، تعارف نامہ جاری کرتے ہیں، تصدیق نامہ جاری کرتے ہیں، ان حضرات سے بھی ہم ساتھ میں دونوں سے ملا کر اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جماعتوں کے ذمہ دار توصیہ جاری بھی کرتے ہیں، 2 ماہ کے لیے جاری کرتے ہیں، شعبان رمضان کے لیے، اور ویسے بھی اہل مسجد بھی، مسجد کے ذمہ دار بھی یہی کوشش کرتے ہیں کہ ان 2 مہینوں میں باہر والوں کا تعاون کر دیں، البتہ سال کے 12 مہینوں میں جو مساجد سے تعاون ہوتا ہے ان تعاون سے خود اپنی مسجد کے اخراجات چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ دونوں سے ہماری درخواست یہ ہے کہ اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ آپ کو یہ ذمہ داری نبھانی پڑے گی، سب سے پہلے جمعیت و جماعتوں کے ذمہ دار، تنظیموں کے ذمہ دار، یا وہ شخصیات جو اپنے توصیات تصدیق نامے جاری کرتے ہیں لوگوں کو قابل اعتماد بتانے کے لیے، ان سے ہماری گزارش ہے کہ اب کی بار یہ کبھی نہ کہیں کہ رمضان گزر گیا شعبان ہی میں ہم اجازت دیتے ہیں، ان کے علاوہ کسی اور مہینے میں اجازت نہیں دیتے، ایسا کوئی فیصلہ نہ کریں، وہ گنجائش باقی رکھیں، بلکہ ہم تو یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ ابھی کے ابھی جماعتوں کی طرف سے، اداروں کی طرف سے یہ اعلان نکال دیا جائے، اعلان شائع کر دیا جائے کہ اب کوئی نہ آئے، اس لیے کہ ہم کسی کے نام اب تصدیق جاری نہیں کریں گے، البتہ حالات سدھرنے کے بعد آئیں تو ہم وہی 2 ماہ کی مدت، وہی 2-1 ماہ کی مدت جیسے توصیہ پہلے دیتے تھے بعد میں ہم سال کے درمیان میں بھی آپ کو دے دیں، یہ اعلان جاری کر دیں تاکہ اہل مدارس یا اسی طرح وہ رفاہی ادارے جو عوامی چندوں سے چلتے ہیں، یا وہ این جی اوز، وہ جو مراکز ہیں، وہ جو سینٹرز ہیں جو آپ کے لوگ عوامی چندوں پہ کام کرتے ہیں، ان کو اطمینان رہے کہ اب نہ آنے کا ان کو گھاٹا نہیں ہوگا۔ اور مسجد والوں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ آپ کا یہ طریقہ ہے، ہم جانتے ہیں کہ آپ مہینے کے 4 ہفتوں مسجد میں چندہ کر کے مسجد کے اخراجات اسی سے پورے کرتے ہیں، امام اور مؤذن کی تنخواہ اسی سے دیتے ہیں، لائٹ بل وغیرہ یہی اسی سے ادا ہوتی ہے، مسجد کی صفائی ستھرائی کا خرچ اسی سے دیتے ہیں، لیکن یہ بات بھی آپ جانتے ہیں بہت ساری مساجد خاص طور پہ شہروں کی مسجدیں ایسی ہیں جن مسجدوں میں ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنے اخراجات کے علاوہ بھی جو پیسہ بچتا ہے اس پیسے سے سال بھر مختلف ایکٹیویٹیز، مختلف کارکردگی انجام دیتے ہیں، وہ اپنی مسجد میں پروگرام کرتے ہیں، وہ اپنی مسجد کے ذریعے رفاہ عام کا کام کرتے ہیں، وہ اپنی مسجد کے لیے کے ذریعے بہت سارے اچھے کاموں میں حصہ لیتے ہیں، حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ آپ ان سال اپنی ایکٹیویٹیز تھوڑی سی چاہے گھٹا لیں لیکن ان ہفتہ واری چندوں میں سے کچھ، چاہے مہینے میں 1 جمعہ یا مہینے میں 2 جمعہ، آپ ایسے مدارس یا ایسے ادارے جو ادارے عام طور پہ آپ کی مسجدوں تک آتے رہے ہیں ان کے لیے گنجائش پیدا کرنے کے لیے خالی رکھیں۔ دیکھیے آپ سبھی اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اس وقت جو صورتحال پورے ملک پر آئی ہے ہماری اپنی زندگی میں ہم نے کبھی ایسا نہیں دیکھا۔ لوگ تو بتاتے ہیں آج سے تقریباً 100 سال پہلے ایک ایسا ہی انفلوئنزا پھیلا تھا تب ایسی صورتحال دیکھی گئی تھی، اس کے بعد سے اب تک ایسی صورتحال نہیں دیکھی گئی۔ تو ایسے صورتحال جب ہے تو غیر معمولی حالات میں ہمیں غیر معمولی فیصلے لینے پڑیں گے، منصوبے غیر معمولی حالات کے لیے جو بنتے ہیں منصوبہ بھی غیر معمولی ہی بننا چاہیے، ہمیں ایسا کچھ سوچنا چاہیے۔ اب ہم ایسا نہ سوچیں کہ بھئی ہم اپنی مسجد کو پہلے جو ہے پوری طریقے سے خود کفیل اس معنی میں بنائیں گے کہ ہر سال کی طرح بھرپور ہماری مسجدوں کے سارے ایکٹیویٹیز چلیں گے پھر اس کے بعد ہم کام کریں گے۔ میں بتانا چاہوں گا آپ کی مسجدوں کے جو پروگرام ہیں اس سے زیادہ ضروری ہے کہ مدارس میں بیٹھے بچوں کو تعلیم ملے، آپ کی بستی کے اندر جو پروگرام، آپ جو رفاہ عام کے کام کر رہے ہیں ایسے کاموں سے بہتر ہے کہ مدارس میں تعلیم ملے۔ اور ہم ایسے مراکز سے بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جن مدارس کے پاس ایسے مراکز سے جن مراکز کے پاس
والنٹرلی رضاکارانہ طور پہ کام کرنے کا اختیار ہے کہ چاہیں تو کریں چاہیں تو نہ کریں، وہ بھی اپنی ایکٹیویٹیز تھوڑی سی کم کریں تاکہ جو چل رہی ایکٹیویٹیز ہیں کہ جن کا چلنا بہرحال ضروری ہے، مدرسے میں ایک سال داخلہ لینے والا بچہ 8 سال 6 سال تک مسلسل پڑھتا ہے، وہ آپ کی طرح بیچ میں 6 مہینے کے لیے انتظار نہیں کر سکتا، تو آپ کے مرکز کی مصروفیات سے زیادہ ضروری ہے کہ ان کی ضروریات پوری کی جائیں، ان کے لیے امکانات پیدا کریں۔ یہ ہماری چند گزارشات، یہ ہماری کچھ درخواستیں، ورنہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ سمجھدار آپ لوگ ہیں، ہم سے زیادہ تجربہ کار لوگ آپ ہیں، ہم سے زیادہ جہاں دیدہ آپ ہیں، اور شاید ہم سے زیادہ بہتر منصوبہ بندی بھی آپ کر سکتے ہیں۔ درخواست بس اتنی سی ہے کہ ان مدارس اسلامیہ کی حفاظت کیجئے، ان کے اخراجات کے سلسلے میں فکر مندی کا اظہار کیجئے، اور کوشش کیجئے کہ ان کا مسئلہ امت کے لیے مسئلہ نہ بن پائے۔ صحیح منصوبہ بندی وقت رہتے ہوئے کر لیں گے، مسئلہ مسئلہ نہیں بنے گا، وہ خود بخود حل ہو جائے گا۔ منصوبہ بندی نہیں ہوگی یا دیر اگر ہوگی، ایک مسئلہ کئی مسائل کو جنم دینے والا بنے گا، ایسا نہ ہو۔ اس کے لیے یہ درخواست آپ کے سامنے کی گئی ہے۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی حضرات کو، آپ سبھی خواتین کو ہماری یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مدارس اسلامیہ کے جو مسائل ہیں ان مسائل کو، اور ساتھ میں جتنے بھی دیگر رفاہی ادارے، اسکولز ہیں، این جی اوز ہیں، مراکز ہیں، ان سب کے مسائل کو اللہ تعالیٰ حل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو یہ جو بیماری کی صورتحال ہے اور اس کے نتیجے میں جو مسائل پیدا ہوئے ہیں، ان سے بہتر طریقے سے عہدہ برا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔